बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, असहाब कहफ कौन थे, कितने थे, गार में क्यों छुपे थे, उनके साथ कौन सा जानवर था, उनको अल्लाह ताला ने कितना अरसा सुलाए रखा, ये पूरा वाक़या अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बयान फरमाया है और इस हवाले से मुकम्मल सूरत कुरान पाक में नाजिल फरमाई है। इस सूरत का नाम सूरह कहफ भी इसी गार की निस्बत से जिसमें ये सांप छुपे थे और अल्लाह ने उनको इसी गार में सुलाए रखा। आज की वीडियो में आपको असहाब कहफ का मुकम्मल वाक़या बताएंगे और सूरह कहफ का मुकम्मल तर्जमा और उसकी तफसीर भी आपको बताएंगे, जिसमें इस वाक़े के अलावा भी कुछ वाक़यात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान फरमाए हैं। ये वाक़यात भी वीडियो का हिस्सा होंगे। इन वाक़यात में बादशाह ज़ुल्करनैन का वाक़या और मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम की मुलाकात का वाक़या भी शामिल है। वीडियो दिलचस्प होने के साथ ईमान अफरोज़ भी है, लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और मुकम्मल देखना है। दोस्तों, हाफिज़ इब्न जरीर तिबरी रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से सूरह कहफ का शान नज़ूल यूँ नकल किया है कि मक्का मुकर्रमा के कुछ सरदारों ने दो आदमी मदीना मुनव्वरा के यहूदी उलमा के पास ये मालूम करने के लिए भेजे कि तौरात और अंजील के ये उलमा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दावाए नबूवत के बारे में क्या कहते हैं। यहूदी उलमा ने उनसे कहा कि आप हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 सवालात कीजिए। अगर वो उनका सही जवाब दे दें तो समझ लेना चाहिए कि वो वाकई अल्लाह ताला के नबी हैं, और अगर वो सही जवाब ना दे सके तो इसका मतलब ये होगा कि उनका नबूवत का दावा सही नहीं है। पहला सवाल ये था कि उन नौजवानों का वो अजीब वाक़या बयान करें जो किसी ज़माने में शिरक से बचने के लिए अपने शहर से निकल कर किसी गार में छुप गए थे। दूसरे, इस शख्स का हाल बताएं जिसने मशरिक से मगरिब तक पूरी दुनिया का सफ़र किया था। तीसरा, उनसे पूछें कि रूह की हकीकत क्या है। चुनाचे ये दोनों शख्स मक्का मुकरमा वापस आए और अपनी बिरादरी के लोगों को साथ लेकर उन्होंने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये 3 सवाल पूछे। पहले 2 सवालात के जवाब में ये सूरत यानी सूरह कहफ नाजिल हुई, जिसमें गार में छुपने वाले नौजवानों का वाक़या तफसील से बयान फरमाया गया। उन्हीं को असहाब कहफ कहा जाता है। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि कहफ अरबी में गार को कहते हैं। असहाब कहफ के मानी हुए गार वाले, और इसी गार के नाम पर सूरत को सूरल कहफ कहा जाता है। दूसरे सवाल के जवाब में सूरत के आखिर में ज़ुल्करनैन का वाक़या बयान फरमाया गया है, जिन्होंने मशरिक व मगरिब का सफ़र किया था। इसके अलावा इसी सूरत में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वो वाक़या भी बयान फरमाया गया जिसमें वो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ़ ले गए थे और कुछ अरसा उनकी मायत में सफ़र किया था। ये 3 वाक़यात इस सूरत का मरकज़ी मौजू हैं। इस सूरत की तफसीर में ये वाक़यात भी आगे चलकर बयान होंगे, लेकिन पहले आपको असहाब कहफ का मुकम्मल वाक़या सुनाते हैं। ये वाक़या मुलाहज़ा फरमाएँ। प्यारे दोस्तों, रिवायत में आता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान पर उठा लिए जाने के बाद ईसाइयों का हाल बेहद ख़राब और नहायत अबतर हो गया। लोग बुत परस्ती करने लगे और दूसरों को भी बुत परस्ती पर मजबूर करने लगे। ख़ुसूसन उनका एक बादशाह जिसका नाम दकियानूस था, वो तो इस कदर जालिम था कि जो शख्स बुत परस्ती से इनकार करता था ये उसको कत्ल कर डालता था। असहाब कहफ शहर अफसोस के शुरफा थे जो बादशाह के मुअज़्ज़ज़ दरबारी भी थे, मगर ये लोग साहिब ईमान और बुत परस्ती से इंतहाई बेजार थे। दकियानूस के जुल्म जबर से परेशान होकर ये लोग अपना ईमान बचाने के लिए उसके दरबार से भाग निकले और करीब के एक पहाड़ में एक गार के अंदर पनाह गुज़ीर हुए और सो गए। दकियानूस ने जब उन लोगों को तलाश कराया और उसको मालूम हुआ कि ये लोग गार के अंदर हैं तो बेहद नाराज़ हुआ और गैज़ो गज़ब में यह हुक्म दे दिया कि गार को एक मजबूत दीवार उठाकर बंद कर दिया जाए ताकि ये लोग उसी में रहकर मर जाएं और वही गार उन लोगों की कब्र बन जाए। लेकिन दोस्तों, रिवायत बताती हैं कि दकियानूस ने जिस शख्स के सुपुर्द ये काम किया था वो बहुत ही नेक दिल और साहिब ईमान आदमी था। उसने असहाब कहफ के नाम, उनकी तादाद और उनका पूरा वाक़या एक तख्ती पर कुंदा करके तांबे के संदूक के अंदर रखकर दीवार की बुनियाद में रख दिया और इसी तरह की एक तख्ती शाही खजाने में भी महफूज करा दी। कुछ दिनों के बाद दकियानूस बादशाह मर गया और सल्तनतें बदलती रहीं, यहाँ तक कि एक नेक दिल और इंसाफ परवर बादशाह जिसका नाम बैदरूस था तख्त नशीं और जिसने 68 साल तक बहुत शान शौकत के साथ हुकूमत की। उसके दौर में मजहबी फ़िरका बंदी शुरू हो गई और बाज़ लोग मरने के बाद उठने और क़यामत का इनकार करने लगे। कौम का ये हाल देखकर बादशाह रंजो गम में डूब गया और वो तन्हाई में एक मकान के अंदर बंद होकर खुदावंद कद्दूस के दरबार में निहायत बेकरारी के साथ गिरियावजारी करके दुआएं मांगने लगा कि
یا اللہ عز و جل کوئی ایسی نشانی ظاہر فرما دے تاکہ لوگوں کو مرنے کے بعد زندہ ہو کر اٹھنے اور قیامت کا یقین ہو جائے۔ بادشاہ کی یہ دعا مقبول ہو گئی اور اچانک بکریوں کے ایک چرواہے نے اپنی بکریوں کو ٹھہرانے کے لیے اسی غار کو منتخب کیا اور دیوار کو گرا دیا۔ دیوار گرتے ہی لوگوں پر ایسی ہیبت و دہشت سوار ہو گئی کہ دیوار گرانے والے کانپتے ہوئے وہاں سے بھاگ گئے اور اصحاب کہف اللہ کے حکم سے اپنی نیند سے بیدار ہو کر اٹھ بیٹھے اور ایک دوسرے سے سلام و کلام میں مشغول ہو گئے اور نماز بھی ادا کر لی۔ جب ان لوگوں کو بھوک لگی تو ان لوگوں نے اپنے ایک ساتھی یملخا سے کہا کہ تم بازار جا کر کچھ کھانا لاؤ اور نہایت خاموشی سے یہ بھی معلوم کرو کہ دقیانوس ہم لوگوں کے بارے میں کیا ارادہ رکھتا ہے۔ یملخا غار سے نکل کر بازار گئے اور یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ شہر میں ہر طرف دین عیسوی کا چرچا ہے اور لوگ اعلانیہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کلمہ پڑھ رہے ہیں۔ یملخا منظر دیکھ کر حیرت زدہ ہو گئے کہ الہی یہ ماجرا کیا ہے کہ اس شہر میں تو ایمان کا نام لینا بھی جرم تھا، آج یہ انقلاب کہاں سے اور کیوں کر آ گیا؟ پھر یہ ایک نان بائی کی دکان پر کھانا لینے گئے اور دقیانوسی زمانے کا روپیہ دکاندار کو دیا جس کا چلن بند ہو چکا تھا، بلکہ کوئی اس سکے کا دیکھنے والا بھی باقی نہیں رہ گیا تھا۔ دکاندار کو شبہ ہوا کہ شاید اس شخص کو کوئی پرانا خزانہ مل گیا ہے، چنانچہ دکاندار نے ان کو حکام کے سپرد کر دیا اور حکام نے ان سے خزانے کے بارے میں پوچھ گچھ شروع کر دی اور کہا کہ بتاؤ خزانہ کہاں ہے؟ یملخا نے کہا کہ کوئی خزانہ نہیں ہے، یہ ہمارا ہی روپیہ ہے۔ حکام نے کہا کہ ہم کس طرح مان لیں کہ روپیہ تمہارا ہے؟ یہ سکہ 300 برس پرانا ہے اور برسوں گزر گئے کہ اس سکے کا چلن بند ہو گیا اور تم ابھی جوان ہو، لہذا صاف صاف بتاؤ کہ مسئلہ حل ہو جائے۔ یہ سن کر یملخا نے کہا کہ تم لوگ یہ بتاؤ کہ دقیانوس بادشاہ کا کیا حال ہے؟ حکام نے کہا کہ آج روئے زمین پر اس نام کا کوئی بادشاہ نہیں ہے۔ ہاں، سینکڑوں برس گزرے کہ اس نام کا ایک بے ایمان بادشاہ گزرا ہے جو بت پرست تھا۔ یملخا نے کہا کہ ابھی کل ہی تو ہم لوگ اس کے خوف سے اپنے ایمان اور جان کو بچا کر بھاگے ہیں۔ میرے ساتھی قریبی کے ایک غار میں موجود ہیں، تم لوگ میرے ساتھ چلو، میں تم لوگوں کو ان سے ملا دوں۔ چنانچہ حکام اور عمائدین شہر کثیر تعداد میں اس غار کے پاس پہنچے۔ اصحاب کہف یملخا کے انتظار میں تھے۔ جب ان کی واپسی میں دیر ہوئی تو ان لوگوں نے خیال کر لیا کہ شاید یملخا گرفتار ہو گئے، اور جب غار کے منہ پر بہت سے آدمیوں کا شور و غوغا ان لوگوں نے سنا تو سمجھ بیٹھے کہ غالباً دقیانوس کی فوج ہماری گرفتاری کے لیے آن پہنچی ہے۔ تو یہ لوگ نہایت اخلاص کے ساتھ ذکر الہی اور توبہ استغفار میں مشغول ہو گئے۔ حکام نے غار پر پہنچ کر تانبے کا صندوق برآمد کیا اور اس کے اندر سے تختی نکال کر پڑھا تو اس تختی پر اصحاب کہف کا نام لکھا تھا اور یہ بھی تحریر تھا کہ مومنوں کی جماعت اپنے دین کی حفاظت کے لیے دقیانوس بادشاہ کے خوف سے اس غار میں پناہ گزین ہوئی ہے۔ تو دقیانوس نے خبر پا کر ایک دیوار سے ان لوگوں کو غار میں بند کر دیا۔ ہم یہ حال اس لیے لکھتے ہیں کہ جب کبھی بھی یہ غار کھولے تو لوگ اصحاب کہف کے حال پر مطلع ہو جائیں۔ حکام تختی کی عبارت پڑھ کر حیران رہ گئے اور ان لوگوں نے اپنے بادشاہ بیدروس کو اس واقعے کی اطلاع دی۔ فوراً ہی بیدروس بادشاہ اپنے عمراء اور عمائدین شہر کو ساتھ لے کر غار کے پاس پہنچا تو اصحاب کہف نے غار سے نکل کر بادشاہ سے معانقہ کیا اور اپنی سرگزشت بیان کی۔ بیدروس بادشاہ سجدے میں گر کر خداوند قدوس کا شکر ادا کرنے لگا کہ میری دعا قبول ہو گئی اور اللہ تعالیٰ نے ایسی نشانی ظاہر کر دی جس سے موت کے بعد زندہ ہو کر اٹھنے کا ہر شخص کو یقین ہو جائے۔ روایت میں آتا ہے کہ اصحاب کہف بادشاہ کو دعائیں دینے لگے کہ اللہ تیری بادشاہی کی حفاظت فرمائے، اب ہم تمہیں اللہ کے سپرد کرتے ہیں۔ پھر اصحاب کہف نے السلام علیکم کہا اور غار کے اندر چلے گئے اور سو گئے، اور اسی حالت میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو وفات دے دی۔ بادشاہ بیدروس نے سال کی لکڑی کا صندوق بنوا کر اصحاب کہف کی مقدس لاشوں کو اس میں رکھوایا، اور اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف کا ایسا رعب لوگوں کے دلوں میں پیدا کر دیا کہ کسی کی یہ مجال نہیں کہ غار کے منہ تک جا سکے۔ اس طرح اصحاب کہف کی لاشوں کی حفاظت کا اللہ تعالیٰ نے سامان کر دیا۔ پھر بیدروس بادشاہ نے غار کے منہ پر ایک مسجد بنوا دی اور سالانہ ایک دن مقرر کر دیا کہ تمام شہر والے اس دن عید کی طرح زیارت کے لیے آیا کریں۔ یاد رہے کہ یہ واقعہ تفسیر خازن کی جلد نمبر 3 سے آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا ہے۔ پیارے دوستو، آپ نے اصحاب کہف کا عجیب اور دلچسپ واقعہ ملاحظہ کیا۔ جہاں تک بات ہے اصحاب کہف کی تعداد کی، تو روایت میں آتا ہے کہ تعداد میں جب لوگوں کا اختلاف ہوا تو یہ آیت نازل ہوئی، قل ربی اعلم بعدتہم ما یعلمہم الا قلیل۔ ترجمہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے، میرا رب ان کی گنتی خوب جانتا ہے، انہیں نہیں جانتے مگر تھوڑے۔
اور روایت میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے فرمایا کہ میں انہی کم لوگوں میں سے ہوں جو اصحاب کہف کی تعداد کو جانتے ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا کہ اصحاب کہف کی تعداد 7 ہے اور 8واں ان کا کتا ہے۔ رہی بات کہ اصحاب کہف کے ناموں کی، تو یاد رہے کہ ان کے ناموں میں بھی بہت اختلاف ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان کے نام یہ ہیں: یملخا، مکشلینا، مشلینا، مرنوش، دبرنوش، شازنوش اور ساواں چرواہا تھا جو ان لوگوں کے ساتھ ہو گیا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا ذکر نہیں فرمایا۔ ان لوگوں کے کتے کا نام قطمیر تھا اور ان لوگوں کے شہر کا نام افسوس تھا اور ظالم بادشاہ کا نام دقیانوس تھا۔ تفسیر ساوی میں لکھا ہے کہ صحاب کہف کے نام یہ ہیں: مکسلمینا، یملیخا، تونس، نینوس، ساریونس، زونوانس، فلسطیونس۔ یہ آخری چرواہے تھے جو راستے میں ساتھ ہو لیے تھے اور ان لوگوں کے کتے کا نام قطمیر تھا۔ پیارے دوستو، آپ نے اصحاب کہف کا واقعہ ملاحظہ فرمایا جو کہ اللہ رب العزت کی نشانیوں میں ایک عجیب ایمان افروز نشانی ہے۔ چلیے اب آپ کو اس سورت کا ترجمہ اور اس کی تفسیر بتاتے ہیں۔ اس سورت کی ابتدائی آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: تمام تعریفیں اللہ کی ہیں جس نے اپنے بندے پر کتاب نازل کی اور اس میں کسی قسم کی کوئی خاص خامی نہیں رکھی۔ ایک سیدھی کتاب جو اس نے اس لیے نازل کی ہے کہ لوگوں کو اپنی طرف سے ایک سخت عذاب سے آگاہ کرے، اور جو مومن نیک عمل کرتے ہیں ان کو خوشخبری دے کہ ان کو بہترین اجر ملنے والا ہے جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور تاکہ ان لوگوں کو متنبہ کرے جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے کوئی بیٹا بنا رکھا ہے۔ اس بات کا کوئی علمی ثبوت نہ خود ان کے پاس ہے، نہ ان کے باپ دادوں کے پاس تھا۔ بڑی سنگین بات ہے جو ان کے منہ سے نکل رہی ہے۔ جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں وہ جھوٹ کے سوا کچھ نہیں۔ اب اے پیغمبر، اگر لوگ قرآن کی اس بات پر ایمان نہ لائیں تو ایسا لگتا ہے جیسے تم افسوس کر کر کے ان کے پیچھے اپنی جان کو گھلا بیٹھو گے۔ یقین جانو کہ روح زمین پر اتنی چیزیں ہیں، ہم نے انہیں زمین کی سجاوٹ کا ذریعہ اس لیے بنایا ہے تاکہ لوگوں کو آزمائے کہ ان میں کون زیادہ اچھا عمل کرتا ہے۔ مذکورہ آیات کی تفسیر یہ ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مشرکین کے کفر اور مخالف طرز عمل سے سخت صدمہ ہوتا تھا۔ ان آیات میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دی گئی کہ یہ دنیا تو لوگوں کے امتحان کے لیے بنائی گئی ہے تاکہ دیکھا جائے کہ کون ہے جو دنیا کی سجاوٹ میں محو ہو کر اللہ تعالیٰ کو بھول جاتا ہے، اور کون ہے جو اس کو اللہ تعالیٰ کے احکام کے مطابق استعمال کر کے اپنے لیے آخرت کا ذخیرہ بناتا ہے۔ اور جب یہ امتحان گاہ ہے تو اس میں لوگ بھی ہوں گے جو امتحان میں کامیاب ہوں گے اور وہ بھی جو ناکام ہوں گے۔ لہٰذا اگر یہ لوگ کفر و شرک کا ارتکاب کر کے امتحان میں ناکام ہو رہے ہیں تو اس میں نہ کوئی تعجب کی بات ہے اور نہ اس پر آپ کو اتنا افسوس کرنا چاہیے کہ آپ اپنی جان کو گھلا بیٹھیں۔ اگلی آیت میں ارشاد ہے: اور یہ بھی یقین رکھو کہ روح زمین پر جو کچھ ہے ایک دن ہم اسے ایک اسپاٹ میدان بنا دیں گے۔ یعنی جتنی چیزوں سے یہ زمین سجی ہے اور بارونق نظر آتی ہے، ایک دن وہ سب فنا ہو جائیں گے۔ نہ کوئی عمارت باقی رہے گی، نہ پہاڑ اور درخت، بلکہ وہ چٹیل اور اسپاٹ میدان میں تبدیل ہو جائے گی۔ اس وقت یہ حقیقت واضح ہوگی کہ دنیا کی ظاہری خوبصورتی بڑی ناپائیدار تھی، اور یہی وہ وقت ہوگا جب آپ کے ساتھ ضد اور دشمنی کا معاملہ کرنے والے اپنے برے انجام کو پہنچیں گے۔ لہٰذا اگر ان لوگوں کو دنیا میں ڈھیل دی جا رہی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ انہیں بد عملی کے باوجود آزاد چھوڑ دیا گیا۔ لہٰذا نہ آپ کو زیادہ رنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے اور نہ ان کے انجام پر فکر مند ہونے کی۔ آپ کا کام ہے تبلیغ، بس اسی میں اپنے آپ کو مصروف رکھیے۔ اگلی آیت میں ارشاد ہے: کیا تمہارا یہ خیال ہے کہ غار اور رقیم والے لوگ ہماری نشانیوں میں سے کچھ زیادہ عجیب چیز تھے؟ ان حضرات کے واقعے کا خلاصہ قرآن کریم کے بیان کے مطابق یہ ہے کہ یہ کچھ نوجوان تھے جو ایک مشرک بادشاہ کے عہد حکومت میں توحید کے قائل تھے۔ بادشاہ نے ان کو توحید پر ایمان رکھنے کی بنا پر پریشان کیا تو یہ حضرات شہر سے نکل کر ایک غار میں چھپ گئے۔ وہاں اللہ تعالیٰ نے ان پر گہری نیند طاری فرما دی اور یہ 309 سال تک اسی غار میں پڑے سوتے رہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس نیند کے دوران اپنی قدرت کاملہ سے ان کی زندگی کو بھی سلامت رکھا اور ان کے جسم بھی گلنے سڑنے سے محفوظ رہے۔ 309 سال بعد ان کی آنکھ کھولی تو انہیں اندازہ نہیں تھا کہ وہ اتنی لمبی مدت تک سوتے رہے ہیں۔ لہذا ان کو بھوک محسوس ہوئی تو اپنے میں سے ایک صاحب کو کچھ کھانا خرید کر لانے کے لیے شہر بھیجا۔ مکمل واقعہ آپ ملاحظہ کر چکے ہیں۔ البتہ آپ کو بتاتے چلیں کہ عیسائیوں کے یہاں یہ واقعہ 7 سونے والوں کے نام سے مشہور ہے، 7 سلیپرز۔ معروف مورخ ایڈورڈ گبن نے یہ واقعہ اپنی مشہور کتاب زوال و سقوط سلطنت روم میں بیان کیا ہے کہ وہ ظالم بادشاہ ڈوسیس تھا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیرووں پر ظلم ڈھانے میں بہت مشہور ہے،
اور یہ واقعہ ترکی کے شہر افسس میں پیش آیا تھا، جس بادشاہ کے زمانے میں یہ حضرت بیدار ہوئے۔ گبن کے بیان کے مطابق وہ تھیوڈوسیس تھا۔ مسلمان مورخین اور مفسرین نے بھی اس سے ملتی جلتی تفصیلات بیان فرمائی ہیں، اور ظالم بادشاہ کا نام دقیانوس ذکر کیا ہے۔ ہمارے دور کے بعض محققین کا کہنا ہے کہ یہ واقعہ اردن کے شہر عمان کے قریب پیش آیا تھا، جہاں ایک غار میں کچھ لاشیں اب تک موجود ہیں، لیکن ان میں سے کوئی بات بھی اتنی مستند نہیں ہے کہ اس پر بھروسہ کیا جا سکے۔ یاد رہے کہ قرآن کریم کا اسلوب یہ ہے کہ وہ کسی واقعے کی اتنی ہی تفصیل بیان فرماتا ہے جو فائدہ مند ہو، اس سے زیادہ تفصیلات میں پڑھنے کی کچھ ضرورت نہیں ہے۔ تاریخ و تفسیر میں جو واقعہ سند کے ساتھ بیان ہوا ہے وہ آپ سن چکے ہیں۔ پیارے دوستو، مذکورہ آیت میں ان اصحاب کو رقیم والے کہا گیا ہے۔ تو دوستو، ان حضرات کو اصحاب الکہف یعنی غار والے کہنے کی وجہ تو ظاہر ہے کہ انہوں نے غار میں پناہ لی تھی، لیکن ان کو رقیم والے کیوں کہتے ہیں، اس کے بارے میں مفسرین کی رائے مختلف ہیں۔ بعض حضرات کا کہنا یہ ہے کہ رقیم اس غار کے نیچے والی وادی کا نام ہے، بعض کہتے ہیں کہ رقیم تختی پر لکھے ہوئے کتبے کو کہتے ہیں، اور ان حضرات کے انتقال کے بعد ان کے نام ایک تختی پر کتبے کی صورت میں لکھوا دیے گئے تھے، اس لیے ان کو اصحاب الرقیم بھی کہا جاتا ہے۔ تیسرے بعض حضرات کا خیال ہے کہ اس پہاڑ کا نام ہے جس پر وہ غار واقع ہے۔ واللہ علم۔ کہتے ہیں جن لوگوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان نوجوانوں کے بارے میں سوال کیا تھا، انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ان کا واقعہ بڑا عجیب ہے۔ اس آیت میں انہی کے حوالے سے فرمایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ قدرت کے پیش نظر یہ واقعہ کوئی بہت عجیب نہیں ہے، کیونکہ اس کی قدرت کے کرشمے تو بے شمار ہیں۔ اگلی آیات کا ترجمہ یوں ہے۔ یہ اس وقت کا ذکر ہے جب ان نوجوانوں نے غار میں پناہ لی تھی اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے کہا تھا کہ اے ہمارے پروردگار، ہم پر خاص اپنے پاس سے رحمت نازل فرمائیے اور ہماری اس صورتحال میں ہمارے لیے بھلائی کا راستہ مہیا فرما دیجیے۔ چنانچہ ہم نے ان کے کانوں کو تھپکی دے کر کئی سال تک ان کو غار میں سلائے رکھا۔ یاد رہے کہ کانوں پر تھپکی دینا عربی کا ایک محاورہ ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ گہری نیند طاری کر دی۔ وجہ یہ ہے کہ نیند کے شروع میں کان آوازیں سنتے رہتے ہیں اور ان کا سننا اسی وقت بند ہوتا ہے جب نیند گہری ہو گئی ہو۔ اگلی آیات میں ارشاد ہے، پھر ہم نے ان کو جگایا تاکہ یہ دیکھیں کہ ان کے دو گروہوں میں سے کون سا گروہ اپنے سوئے رہنے کی مدت کا زیادہ صحیح شمار کرتا ہے۔ ہم تمہارے سامنے ان کا واقعہ ٹھیک ٹھیک بیان کرتے ہیں۔ یہ کچھ نوجوان تھے جو اپنے پروردگار پر ایمان لائے تھے، اور ہم نے ان کو ہدایت میں خوب ترقی دی تھی، اور ہم نے ان کے دل خوب مضبوط کر دیے تھے۔ یہ اس وقت کا ذکر ہے جب وہ اٹھے اور انہوں نے کہا کہ ہمارا پروردگار وہ ہے جو تمام آسمانوں اور زمین کا مالک ہے، ہم اس کے سوا کسی کو معبود بنا کر ہرگز نہیں پکاریں گے، اگر ہم ایسا کریں گے تو ہم یقیناً انتہائی لغو بات کہیں گے۔ پیارے دوستو، ابن کثیر کی ایک روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ جب بادشاہ کو ان کے عقیدے کا پتہ لگا تو اس نے انہیں اپنے دربار میں طلب کر لیا اور ان سے ان کے عقیدے کے بارے میں پوچھا، تو انہوں نے بڑی بے باکی سے توحید کا عقیدہ بیان کیا جس کا آگے ذکر آ رہا ہے، اور دل کی اسی مضبوطی کا حوالہ اس آیت میں دیا گیا ہے۔ اگلی آیات میں ارشادی باری تعالیٰ ہے، یہ ہماری قوم کے لوگ ہیں جنہوں نے اس پروردگار کو چھوڑ کر دوسرے معبود بنا رکھے ہیں۔ اگر ان کا عقیدہ صحیح ہے تو اپنے معبودوں کے ثبوت میں کوئی واضح دلیل کیوں پیش نہیں کرتے؟ بھلا اس شخص سے زیادہ ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھے؟ اور ساتھیو، جب تم نے ان لوگوں سے بھی علیحدگی اختیار کر لی ہے اور ان سے بھی جن کی یہ اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہیں، تو چلو اب تم اس غار میں پناہ لے لو، تمہارا پروردگار تمہارے لیے اپنا دامن رحمت پھیلا دے گا اور تمہارے کام میں آسانی کے اسباب مہیا فرمائے گا۔ پیارے دوستو، ان آیات میں اس طرف اشارہ ہے کہ جب تم نے دین حق اختیار کر لیا ہے اور تمہارے شہر کے لوگ تمہارے مخالف ہو گئے ہیں، تو اب اس دین کے مطابق عبادت کرنے کی یہی صورت ہے کہ شہر سے باہر پہاڑ پر جو غار ہے اس میں جا بیٹھو کہ کسی کو تمہارا پتہ نہ چلے۔ اگلی آیت میں ارشاد ہے، اور وہ غار ایسا تھا کہ تم سورج کو نکلتے وقت دیکھتے تو ان کے غار سے دائیں طرف ہٹ کر نکل جاتا، اور جب غروب ہوتا تو ان سے بائیں طرف کترا کر چلا جاتا، اور اس غار کے کشادہ حصے میں سوئے ہوئے تھے۔ یہ سب کچھ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، جسے اللہ ہدایت دے دے وہ ہدایت پاتا ہے، اور جسے وہ گمراہ کر دے اس کا تمہیں ہرگز کوئی مددگار نہیں مل سکتا جو اسے راستے پر لائے۔ پیارے دوستو، ان آیات میں بیان ہوا کہ اس غار کا محل وقوع کچھ ایسا تھا کہ اس میں دھوپ نہیں آتی تھی۔ طلوع آفتاب کے وقت سورج اس کے دائیں جانب ہٹ کر نکل جاتا تھا اور غروب کے وقت بائیں جانب، اور اس طرح یہ لوگ دھوپ کی تپش سے محفوظ بھی رہے اور اس سے ان کے جسم اور کپڑے بھی خراب نہیں ہوئے، اور دھوپ کے قریب سے گزرنے کی وجہ سے گرمی کے فوائد بھی حاصل ہوتے رہے،
اور اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں فرمایا کہ ان لوگوں کا اس غار میں پناہ لینا، اتنے لمبے عرصے تک سوتے رہنا اور دھوپ سے محفوظ رہنا، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور حکمت کی نشانی تھی۔ اگلی آیت میں فرمانے باری تعالیٰ ہے، تم انہیں دیکھ کر ہی سمجھتے تھے کہ وہ جاگ رہے ہیں، حالانکہ وہ سوئے ہوئے تھے، اور ہم ان کو دائیں اور بائیں کروٹ دلواتے رہتے تھے، اور ان کا کتا دہلیز پر اپنے دونوں ہاتھ پھیلائے ہوئے بیٹھا تھا۔ اگر تم انہیں جھانک کر دیکھتے تو ان سے پیٹھ پھیر کر بھاگ کھڑے ہوتے اور تمہارے اندر ان کی دہشت سما جاتی۔ یعنی سونے والے پر نیند کی جو علامتیں دیکھنے والوں کو نظر آتی ہیں وہ ان میں نظر نہیں آتی تھیں، اور ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے وہ لیٹے ہوئے جاگ رہے ہیں۔ اگلی آیت میں ارشاد ہے، اور جیسے ہم نے انہیں سلایا تھا اسی طرح ہم نے انہیں اٹھا دیا تاکہ وہ آپس میں ایک دوسرے سے پوچھ گچھ کریں۔ ان میں سے ایک کہنے والے نے کہا، تم اس حالت میں کتنی دیر رہے ہوگے؟ کچھ لوگوں نے کہا، ہم ایک دن یا ایک دن سے کچھ کم نیند میں رہے ہوں گے۔ دوسروں نے کہا، تمہارا رب ہی بہتر جانتا ہے کہ تم کتنی دیر اس حالت میں رہے ہو۔ اب اپنے میں سے کسی کو چاندی کا یہ سکہ دے کر شہر کی طرف بھیجو، وہ جا کر دیکھ بھال کرے کہ اس کے کون سے علاقے میں زیادہ پاکیزہ کھانا مل سکتا ہے، پھر تمہارے پاس وہاں سے کچھ کھانے کو لے آئے۔ اسے چاہیے کہ ہوشیاری سے کام کرے اور کسی کو تمہاری خبر نہ ہونے دے۔ پیارے دوستو، مفسرین فرماتے ہیں کہ پاکیزہ کھانے سے مراد بظاہر حلال کھانا ہے۔ ان حضرات کو فکر یہ تھی کہ بت پرستوں کے شہر میں حلال کھانا ملنا آسان نہیں، اس لیے جانے والے کو یہ تاکید کی گئی کہ وہ ایسی جگہ سے کھانا لائے جہاں حلال کھانا میسر ہو۔ نیز چونکہ ان کے خیال میں ابھی تک اسی بت پرست بادشاہ کی حکومت تھی، اس لیے انہیں دوسری فکر یہ تھی کہ کہیں کسی کو ان کے غار میں چھپ جانے کا پتہ نہ لگ جائے، اس لیے جانے والے کو دوسری تاکید یہ کی کہ ہوشیاری سے جا کر کھانا لائے۔ اگلی آیات میں فرمان الہی ہے، اگر ان شہر کے لوگوں کو تمہاری خبر مل گئی تو یہ تمہیں پتھراؤ کر کے ہلاک ڈالیں گے یا تمہیں اپنے دین میں واپس آنے کے لیے مجبور کریں گے، اور ایسا ہوا تو تمہیں کبھی فلاح نہیں مل سکے گی۔ اور یوں ہم نے ان کی خبر لوگوں تک پہنچا دی تاکہ وہ یقین سے جان لے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، نیز یہ کہ قیامت کی گھڑی آنے والی ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ پھر وہ وقت بھی آیا جب لوگ ان کے بارے میں آپس میں جھگڑ رہے تھے، چنانچہ کچھ لوگوں نے کہا کہ ان پر ایک عمارت بنا دو، ان کا رب ہی ان کے معاملے کو بہتر جانتا ہے۔ آخرکار جن لوگوں کو ان کے معاملات پر غلبہ حاصل تھا انہوں نے کہا کہ ہم تو ان کے اوپر ایک مسجد ضرور بنائیں گے۔ ان آیات کی تفسیر میں مفسرین فرماتے ہیں، جب وہ صاحب جن کا نام بعض روایتوں میں یملخا بتایا گیا کھانا لینے کے لیے شہر پہنچے اور دکاندار کو سکہ پیش کیا جو 300 سال پرانا تھا اور اس پر پرانے بادشاہ کی علامتیں تھیں، وہ دکاندار بڑا حیران ہوا اور ان کو لے کر اس وقت کے بادشاہ کے پاس پہنچا۔ یہ بادشاہ نیک تھا اور اس نے یہ قصہ سن رکھا تھا کہ کچھ نوجوان دقیانوس کے ظلم سے تنگ آ کر کہیں غائب ہو گئے تھے۔ اس نے معاملے کی مزید تحقیق کی تو پتہ چل گیا کہ یہ وہی نوجوان ہیں۔ اس پر بادشاہ نے ان کا خوب اکرام کیا، لیکن یہ حضرات دوبارہ اسی غار میں چلے گئے اور وہیں پر اللہ تعالیٰ نے انہیں وفات دے دی۔ یاد رہے کہ اصحاب کہف کا اتنی لمبی مدت تک سوتے رہنا اور پھر زندہ جاگ اٹھنا اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کی واضح دلیل تھی، اور اس واقعے کو دیکھ کر ہر شخص بآسانی اس نتیجے تک پہنچ سکتا تھا کہ جو ذات اتنے عرصے تک سونے کے بعد ان نوجوانوں کو زندہ اٹھا سکتی ہے، یقیناً وہ اس بات پر بھی قادر ہے کہ تمام انسانوں کو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کر دے۔ بعض روایت میں ہے کہ اس وقت کا بادشاہ تو قیامت اور آخرت پر ایمان رکھتا تھا، لیکن کچھ لوگ آخرت کے بارے میں شکوک و شبہات کا اظہار کر رہے تھے، اور بادشاہ نے دعا کی تھی کہ اللہ تعالیٰ ان کو کوئی ایسا واقعہ دکھا دے جس سے آخرت پر ان کا ایمان مضبوط ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے اسی وقت ان نوجوانوں کو جگا کر اپنی قدرت کا یہ کرشمہ دکھا دیا، جیسا کہ پیچھے عرض کیا گیا۔ یہ حضرات جاگنے کے بعد جلد ہی اسی غار میں وفات پا گئے تھے۔ اب اللہ تعالیٰ کی قدرت کا یہ کرشمہ سامنے آیا کہ جن نوجوانوں کو کبھی اس شہر میں اپنی جان کے لالے پڑے ہوئے تھے، اب اسی شہر میں ان کی ایسی عزت ہوئی کہ لوگ ان کی یادگار میں کوئی عمارت بنانے کی فکر میں پڑ گئے، اور آخرکار جن لوگوں کو اقتدار حاصل تھا انہوں نے یہ طے کیا کہ جس غار میں ان کی وفات ہوئی ہے اس پر ایک مسجد بنا دیں۔ واضح رہے کہ عمان کے پاس جو غار دریافت ہوا ہے اس میں کھدائی کرنے سے غار کے اوپر بنی ہوئی ایک مسجد بھی برآمد ہوئی۔ یہاں یہ بھی واضح رہنا چاہیے کہ ان کی وفات کی جگہ پر مسجد بنانے کی یہ تجویز اس زمانے کے صاحب اقتدار نے دی تھی۔ قرآن کریم نے اس تجویز کی تائید نہیں فرمائی، لہذا اس آیت سے مقبرے بنانے یا قبروں کو عبادت گاہ میں تبدیل کرنے کا کچھ جواز نہیں نکلتا، بلکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی احادیث میں اس عمل سے منع فرمایا ہے۔ دوستو، روایات سے ایسے معلوم ہوتا ہے کہ جب ان حضرات کی یادگار تعمیر کرنے کی تجویز آئی
تو لوگوں نے یہ بھی سوچا کہ ان کے صحیح صحیح نام اور ان کا نسب اور مذہب وغیرہ بھی اس یادگار پر لکھا جائے، لیکن چونکہ کسی کو ان کے پورے حالات معلوم نہیں تھے، اس لیے پھر لوگوں نے کہا کہ ان کے ٹھیک ٹھیک حالات تو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن ہم ان کے نسب وغیرہ کی تحقیق میں پڑے بغیر ہی ان کی یادگار بنا دیتے ہیں۔ اگلی آیت کا ترجمہ یہ ہے، کچھ لوگ کہیں گے کہ وہ 3 آدمی تھے اور چوتھا ان کا کتا تھا، اور کچھ کہیں گے کہ وہ 5 آدمی تھے اور چھٹا ان کا کتا تھا۔ یہ سب اٹکل کے تیر چلانے کی باتیں ہیں، اور کچھ کہیں گے کہ وہ 7 تھے اور 8واں ان کا کتا تھا۔ کہہ دو کہ میرا رب ہی ان کی صحیح تعداد کو جانتا ہے، تھوڑے سے لوگوں کے سوا کسی کو ان کا پورا علم نہیں، لہذا ان کے بارے میں سرسری گفتگو سے آگے بڑھ کر کوئی بحث نہ کرو اور نہ ان کے بارے میں کسی سے پوچھ گچھ کرو۔ پیارے دوستو، اس آیت نے یہ مستقل سبق دے دیا کہ جس معاملے پر انسان کا کوئی عملی مسئلہ موقوف نہ ہو، اس کے بارے میں خام خواہ بحثیں نہیں کرنی چاہیے۔ اصحاب کہف کے واقعے میں اصل سبق لینے کی بات یہ ہے کہ انہوں نے کس طرح ناموافق حالات میں حق پر ثابت قدم رہنے کا مظاہرہ کیا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے کس طرح ان کی مدد فرمائی۔ رہا یہ سوال کہ ان کی صحیح تعداد کیا تھی، یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے جس پر بحث کا بازار گرم کیا جائے، لہٰذا اس میں الجھنے کی بجائے یہ ہدایت دی گئی ہے کہ اگر کوئی اس معاملے میں بحث کرنا بھی چاہے تو اسے سرسری گفتگو کر کے ٹال دو اور اپنا وقت ضائع نہ کرو۔ اگلی 2 آیات میں فرمان الہی ہے، اور اے پیغمبر کسی بھی کام کے بارے میں کبھی یہ نہ کہو کہ میں یہ کام کل کر لوں گا، ہاں یہ کہو کہ اللہ چاہے گا تو کر لوں گا، اور جب کبھی بھول جاؤ تو اپنے رب کو یاد کر لو اور کہو مجھے امید ہے کہ میرا رب کسی ایسی بات کی طرف رہنمائی کر دے جو ہدایت میں اس سے بھی زیادہ قریب ہو۔ ان آیات کی تفسیر میں فرمایا کہ جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اصحاب کہف اور ذوالقرنین کے بارے میں سوال کیا گیا تھا، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سوال کرنے والوں سے ایک طرح کا وعدہ کر لیا تھا کہ میں اس سوال کا جواب کل دوں گا۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انشاءاللہ کہنا بھول گئے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ امید تھی کہ کل تک وحی کے ذریعے آپ کو ان واقعات سے باخبر کر دیا جائے گا۔ اس واقعے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے یہ مستقل ہدایت فرما دی کہ کسی بھی مسلمان کو آئندہ کے بارے میں کوئی بات انشاءاللہ کہے بغیر نہیں کہنی چاہیے۔ بعض روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ اس معاملے میں چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انشاءاللہ نہیں فرمایا تھا، اس لیے اگلے روز وحی نہیں آئی، بلکہ کئی روز کے بعد وحی آئی اور اس میں ہدایت بھی دی گئی۔ پیارے دوستو، اگلی 2 آیات میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور وہ صحابہ کہف اپنے غار میں 300 سال اور مزید 9 سال سوتے رہے۔ اگر کوئی اس میں بحث کرے تو کہہ دو کہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ وہ کتنی مدت سوتے رہے۔ آسمانوں اور زمین کے سارے بھید اسی کے علم میں ہیں، وہ کتنا دیکھنے والا اور کتنا سننے والا ہے، اس کے سوا ان کا کوئی رکھوالا نہیں ہے، اور وہ اپنی حکومت میں کسی کو شریک نہیں کرتا۔ دوستو، مفسرین کا کہنا ہے اگرچہ اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف کے بارے میں یہ بتلا دیا کہ وہ غار میں 309 سال تک سوتے رہے، لیکن آگے پھر وہی بات ارشاد فرمائی کہ محض قیاس کی بنیاد پر اس بحث میں بھی پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر کوئی اس مدت سے اختلاف کرے تو یہ کہہ کر بحث کا دروازہ بند کر دو کہ اللہ تعالیٰ ہی اس مدت کو خوب جانتا ہے، اس نے جو مدت بتا دی ہے وہی درست ہے۔ اگلی آیت کا ترجمہ ہے، اور اے پیغمبر تم پر تمہارے پروردگار کی طرف سے وحی کے ذریعے جو کتاب بھیجی گئی ہے اسے پڑھ کر سناؤ، کوئی نہیں ہے جو اس کی باتوں کو بدل سکے، اور اسے چھوڑ کر تمہیں ہرگز پناہ کی جگہ نہیں مل سکتی۔ اس آیت کی تفسیر میں فرمایا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ خطاب در حقیقت ان کافروں کو سنانے کے لیے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ مطالبہ کیا کرتے تھے کہ آپ اس قرآن میں ہماری خواہش اور عقیدے کے مطابق تبدیلیاں کر لیں تو ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماننے کے لیے تیار ہیں۔ ان کا یہ مطالبہ سورہ یونس میں گزر چکا ہے۔ یہاں فرمایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کلام میں تبدیلی کرنے کا کسی کو اختیار نہیں، اور اگر کوئی ایسا کرے تو اسے اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچنے کے لیے کوئی پناہ گاہ میسر نہیں آ سکتی۔ اگلی آیات میں فرمایا، اور اپنے آپ کو استقامت سے ان لوگوں کے ساتھ رکھو جو صبح و شام اپنے رب کو اسی لیے پکارتے ہیں کہ وہ اس کی خوشنودی کے طلبگار ہیں، اور تمہاری آنکھیں دنیاوی زندگی کی خوبصورتی کی تلاش میں ایسے لوگوں سے ہٹنے نہ پائیں، اور کسی ایسے شخص کا کہنا نہ مانو جس کے دل کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر رکھا ہے اور جو اپنی خواہشات کے پیچھے پڑا ہوا ہے اور جس کا معاملہ حد سے گزر چکا ہے۔ اس آیت کی تفسیر میں آتا ہے کہ بعض کفار کا مطالبہ یہی تھا کہ جو غریب اور کم حیثیت لوگ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہتے ہیں، اگر آپ انہیں اپنے پاس سے ہٹا دیں تو ہم آپ کی بات سننے کو تیار ہوں گے۔ موجودہ حالت میں ہم ان غریبوں کے ساتھ بیٹھ کر آپ کی کوئی بات نہیں سن سکتے۔ یہ آیت اس مطالبے کو رد کر کے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہدایت دے رہی ہے کہ آپ اس مطالبے کو نہ مانیں اور اپنے غریب صحابہ کی رفاقت نہ چھوڑیں، اور اس ضمن میں ان غریب صحابہ کرام کی فضیلت اور ان کے مقابلے میں
उन मालदार काफिरों की बुराई बयान फरमाई गई है। प्यारे दोस्तों, अगली आयत में फरमाने बारी ताला है, और कह दो कि हक तो तुम्हारे रब की तरफ से आ चुका है, अब जो चाहे ईमान ले आओ और जो चाहे कुफ्र इख्तियार करे। हमने बेशक ऐसे जालिमों के लिए आग तैयार कर रखी है जिसकी कनातें उनको घेरे में ले लेंगी, और अगर वो फरियाद करेंगे तो उनकी फरियाद का जवाब ऐसे पानी से दिया जाएगा जो तेल की तिलछट जैसा होगा और चेहरों को भून कर रख देगा। कैसा बदतरीन पानी और कैसी बुरी आरामगाह। इन आयात की तफसीर यह है कि हक के वाजे हो जाने के बाद दुनिया में किसी को ईमान लाने पर जबरदस्ती मजबूर नहीं किया जा सकता। अलबत्ता जो शख्स ईमान नहीं लाएगा उसको आखिरत में बेशक एक खौफनाक अजाब का सामना करना पड़ेगा। अलबत्ता जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए तो यकीनन हम ऐसे लोगों के अजर को ज़ाया नहीं करते। जो अच्छी तरह अमल करें ये वो लोग हैं जिनके लिए हमेशा रहने वाले बागात हैं, उनके नीचे से नहरें बहती होंगी, उनको वहां सोने के कंगनों से मुज़य्यन किया जाएगा। वो ऊंची मसनदों पर तकिया लगाए हुए बारीक और दबीज रेशम के सब्ज कपड़े पहने होंगे। कितना बेहतरीन अजर और कैसी हसीन आरामगाह। और ए पैगंबर, उन लोगों के सामने उन दो आदमियों की मिसाल पेश करो जिनमें से एक को हमने अंगूरों के 2 बाग दे रखे थे और उनको खजूर के दरख्तों से घेरा हुआ था और उन दोनों बागों के दरमियान खेती लगाई हुई थी। प्यारे दोस्तों, गुज़श्ता आयात में काफिर सरदारों के इस तकब्बुर की तरफ इशारा किया गया जिसकी वजह से वो गरीब मुसलमानों के साथ बैठना भी पसंद नहीं करते थे। अब अल्लाह ताला एक ऐसा वाक़या बयान फरमा रहे हैं जिससे ये वाज़े हो जाता है कि मालो दौलत की ज़्यादती कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिस पर कोई शख्स इतराए। अगर अल्लाह ताला के साथ रिश्ता मजबूत ना हो तो बड़े बड़े मालदार लोग अंजाम के तौर पर हाथ मलते रह जाते हैं, और अल्लाह ताला के साथ मामला सही हो तो गरीब लोग उनसे कहीं आगे निकल जाते हैं। जिन 2 आदमियों का यहाँ जिक्र फरमाया गया उनकी कोई तफसील किसी मुस्तनद मरफू रिवायत में मौजूद नहीं है। अलबत्ता बाज़ मुफस्सिरीन ने कुछ रिवायतों की बुनियाद पर यह कहा है कि ये बनी इसराइल में से थे और उन्हें अपने बाप से वरासत में बड़ी दौलत हाथ आई थी। उनमें से एक ने काफिर होकर उसी दौलत से दिल लगा लिया और दूसरे ने अपनी दौलत को अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च किया। उसकी वजह से उसकी दौलत पहले शख्स के मुकाबले में गिनती में कम रह गई, लेकिन आखिरकार काफिर शख्स की दौलत पर आफत आ गई और उसे हसरत के सिवा कुछ हासिल नहीं हुआ। दोस्तों, अगली आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, दोनों बाग पूरा पूरा फल देते थे और कोई बाग फल देने में कोई कमी नहीं छोड़ता था, और उन दोनों के दरमियान हमने एक नहर जारी कर दी थी। और उस शख्स को खूब दौलत हासिल हुई तो अपने साथी से बातें करते हुए कहने लगा कि मेरा माल भी तुमसे ज्यादा है और मेरा जथ भी तुमसे ज्यादा मजबूत है। और वो अपनी जान पर सितम ढाता हुआ अपने बाग में दाखिल होगा। कहने लगा, मैं नहीं समझता कि बाग कभी भी तबाह होगा, और मेरा ख्याल है कि क़यामत कभी नहीं आएगी, और कभी मुझे अपने रब के पास वापस भेजा भी गया तब भी मुझे यकीन है कि मुझे इससे भी अच्छी जगह मिलेगी। इसके साथ ही उससे बातें करते हुए कहा, क्या तुम उस ज़ात के साथ कुफ्र का मामला कर रहे हो जिसने तुम्हें मट्टी से और फिर नुतफे से पैदा किया, फिर तुम्हें एक भला चंगा इंसान बना दिया? जहां तक मेरा ताल्लुक है, मैं तो ये अकीदा रखता हूं कि अल्लाह मेरा परवरदिगार है और मैं अपने परवरदिगार के साथ किसी को शरीक नहीं मानता। और जब तुम अपने बाग में दाखिल हो रहे उस वक्त तुमने ये क्यों नहीं कहा कि माशाअल्लाह कुव्वत इल्ला बिल्लाह, जो अल्लाह चाहता है वही होता है, अल्लाह की तौफीक के बगैर किसी में कोई ताकत नहीं। अगर तुम्हें यह नजर आ रहा है कि मेरी दौलत और औलाद तुमसे कम है तो मेरे रब से कुछ बैद नहीं है कि वो मुझे तुम्हारे बाग से बेहतर चीज अता फरमा दे और तुम्हारे इस बाग पर कोई आसमानी आफत भेज दे जिससे वो चिकने मैदान में तब्दील होकर रह जाए या उसका पानी जमीन में उतर जाए, फिर तुम इसे तलाश भी न कर सको। और फिर हुआ यह कि उसकी सारी दौलत अजाब के घेरे में आ गई और सुबह हुई तो उस हालत में कि उसने बाग पर जो कुछ खर्च किया था वो उस पर हाथ मलता रह गया, जबकि उसका बाग गिरा पड़ा था। और वो कह रहा था, काश मैंने अपने रब के साथ किसी को शरीक ना माना होता और उसे कोई ऐसा जथ मुयस्सर ना है जो अल्लाह को छोड़कर उसकी मदद करता, और न वह खुद इस काबिल था कि अपना दिफा कर सके। ऐसे मौके पर आदमी को पता चलता है कि मदद का सारा इख्तियार सच्चे अल्लाह को हासिल है। वही है जो बेहतर सवाब देता और बेहतर अंजाम दिखाता है। और उन लोगों से दुनियावी जिंदगी की ये मिसाल भी बयान कर दो कि वह ऐसी है जैसे हमने आसमान से पानी बरसाया तो उससे जमीन का सब्जा खूब घना हो गया, फिर वो ऐसा रेजा रेजा हुआ कि उसे हवाएं उड़ा ले जाती हैं, और अल्लाह हर चीज पर मुकम्मल कुदरत रखता है। प्यारे दोस्तों, इन आयात में 2 भाइयों का वाकया बयान हुआ और आखिर में इंसान पर यह बात वाज़े फरमाई कि जिस तरह ये सब्जा नापायदार है कि शुरू में इसकी खूब बहार नजर आती है लेकिन आखिरकार वो चूरा चूरा होकर हवा में बिखर जाता है, इसी तरह दुनियावी जिंदगी भी शुरू में बड़ी खूबसूरत और बारौनक मालूम होती है
لیکن अंजाम कार उसका ये है कि वो फना हो जाने वाली है। अगली आयत में फरमाने बारी ताला है, माल और औलाद दुनियावी जिंदगी की जीनत है, और जो नेकियां पायदार रहने वाली हैं वो तुम्हारे रब के नज़दीक सवाब के एतबार से भी बेहतर हैं और उम्मीद वाबस्ता करने के लिए भी बेहतर। इस आयत की तफसीर में फरमाया कि दुनिया के माल व असबाब से उम्मीदें लगाकर बैठो तो एक वक्त वो धोखा दे जाती हैं, लेकिन नेक अमाल जो अल्लाह ताला की खुशनूदी के लिए किए जाएं उनसे सवाब की जो उम्मीदें वाबस्ता की जाती हैं वो पूरी होती हैं। अगली आयत में फरमाया, और उस दिन का ध्यान रखो जिस दिन हम पहाड़ों को चलाएंगे और तुम जमीन को देखोगे कि वो खुली पड़ी है, और हम उन सबको घेर कर इकट्ठा कर देंगे और उनमें से किसी एक को भी नहीं छोड़ेंगे। प्यारे दोस्तों, कुरान करीम की आयत को सामने रखने से पता चलता है कि क़यामत के मौका पर पहाड़ों को पहले अपनी जगह से हटाकर चलाया जाएगा, फिर उनको पीस कर गुबार की तरह हवा में उड़ा दिया जाएगा। चलाने का जिक्र इस जगह के अलावा भी आया है और उन्हें पीस कर गुबार में तब्दील कर देने का जिक्र भी कई सूरतों में मौजूद है। इसका मतलब ये भी है कि जो चीज़ें ज़मीन के अंदर पोशीदा हैं वो सामने आ जाएंगी, जैसा कि सूरह इंशिकाक में बयान फरमाया गया। और ये भी मतलब है कि पहाड़ों, दरख्तों और इमारतों के फना हो जाने के बाद ज़मीन हद नज़र तक स्पॉट नज़र आ जाएगी जिसमें कोई नशेब व फराज नहीं होगा। प्यारे दोस्तों, अगली आयत में फरमाने बारी ताला है, और सबको तुम्हारे रब के सामने सफ बांध कर पेश किया जाएगा। आखिर तुम हमारे पास इसी तरह आ गए जिस तरह हमने तुम्हें पहली बार पैदा किया था। इसके बरक्स तुम्हारा दावा यह था कि हम तुम्हारे लिए यह मुकर्रर वक्त कभी नहीं लाएंगे और अमाल की किताब सामने रख दी जाएगी। चुनाचे तुम मुजरिमों को देखोगे कि उसकी मंदरजात से खौफ ज़दा हैं और कह रहे हैं कि हाय हमारी बर्बादी, ये कैसी किताब है जिसने हमारा कोई छोटा बड़ा अमल ऐसा नहीं छोड़ा जिसका पूरा अहाता न कर लिया हो, और वो अपना सारा किया धरा अपने सामने मौजूद पाएंगे और तुम्हारा परवरदिगार किसी पर कोई जुल्म नहीं करेगा। और वो वक्त याद करो जब हमने फरिश्तों से कहा था कि आदम के आगे सजदा करो, चुनाचे सबने सजदा किया सिवाय इबलीस के, वो जिन्नात में से था। चुनाचे उसने अपने रब के हुक्म की नाफरमानी की। क्या फिर भी तुम मेरे बजाय उसे और उसकी ज़ुर्रियत को अपना रखवाल बनाते हो, हालांकि वो सब तुम्हारे दुश्मन हैं। अल्लाह ताला का कितना बड़ा मुतबादिल है जो जालिमों को मिला है। और अगली आयत में फरमाया, मैंने आसमानों और ज़मीन की तख्लीक के वक्त उनको हाजिर किया था, न खुद उनको पैदा करते वक्त, और मैं ऐसा नहीं हूं कि गुमराह करने वालों का दस्तो बाजू बनाऊं। इस आयत की तफसीर में मुफस्सरीन फरमाते हैं कि जिन शयातीन को उन काफिरों ने अपना सरपरस्त बना रखा है उनको मैंने तख्लीक कायनात का मंजर दिखाने के लिए या उनसे मदद लेने के लिए नहीं बुलाया था कि वो तख्लीक के असरार से वाकिफ होते, लेकिन काफिरों ने यह समझ रखा है कि ये शयातीन तमाम हकाइक को जानते हैं। चुनाचे उनके बहकाए में आकर अल्लाह ताला के साथ उनको या जिनको वो कहें खुदाई का शरीक करार देते हैं। दोस्तों, अगली आयत में इरशाद है, और उस दिन का ध्यान करो जब अल्लाह उन मुशरिकों से कहेगा कि ज़रा पुकारो उनको जिन्होंने तुमने मेरी खुदाई में शरीक समझ रखा था। चुनाचे वो पुकारेंगे लेकिन वो उनको कोई जवाब नहीं देंगे, और हम उनके दरमियान एक मोहलिक आड़ हायल कर देंगे, और मुजरिम लोग आग को देखेंगे तो समझ जाएंगे कि उन्हें इसी में गिरना है और उससे बच निकलने का कोई रास्ता नहीं पाएंगे। और हमने लोगों के फ़ायदे के लिए इस तरह कुरान में तरह तरह से हर किस्म के मज़ामीन बयान किए हैं, और इंसान है कि झगड़ा करने में हर चीज़ से बढ़ गया है। और जब लोगों के पास हिदायत आ चुकी तो अब उन्हें ईमान लाने और अपने रब से माफ़ी मांगने से उस मुतालबे के सिवा कोई और चीज़ नहीं रोक रही कि उनके साथ भी पिछले लोगों जैसे वाक़यात पेश आ जाएं या अजाब उनके बिल्कुल सामने आ खड़ा हो। इन आयात की तफसीर में फरमाया कि उन लोगों पर सारी हुज्जतें तो तमाम हो चुकी, अब उनके पास अपने कुफर पर इसके सिवा कोई दलील बाकी नहीं रही कि ये पैगंबर से मुतालबा करते हैं कि जैसा अजाब पिछली उम्मतों पर आया था, अगर हम बातिल पर हैं तो वैसा ही अजाब हम पर लाकर दिखाओ। आगे अल्लाह ताला ने फरमाया कि पैगंबरों का काम अपने इख्तियार से अजाब नाजिल करना नहीं होता, वो तो लोगों को अजाब से मुतंबे करते हैं। और अल्लाह ताला का मामला ये है कि वो नाफरमानों पर फ़ौरन अजाब नहीं भेजता, बल्कि अपनी रहमत की वजह से उन्हें मोहलत देता है, ताकि उस मोहलत के दौरान जिनको ईमान लाना हो वो ईमान ले आए। अलबत्ता उसकी तरफ से नाफरमानों को अजाब देने के लिए एक वक्त मुकर्रर है। जब वो वक्त आएगा तो कोई इस अजाब को टला नहीं सकेगा। अगली आयत में फरमाने इलाही है, और हम पैगंबरों को सिर्फ इसलिए भेजते हैं कि वो मोमिनों को खुशखबरी दें और काफिरों को अजाब से मुतंबे करें। और जिन लोगों ने कुफ्र अपना लिया है वो बातिल का सहारा लेकर झगड़ा करते हैं ताकि उसके जरिए हक को डगमगा दें
और उन्होंने मेरी आयतों को और उन्हें जो तंबीह की गई थी उसका मजाक बना रखा है। और उस शख्स से बढ़कर जालिम कौन होगा जिसे उसके रब की आयतों के हवाले से नसीहत की जाए तो उनसे मुंह मोड़ ले और अपने हाथों के करतूत को भुला बैठे। हकीकत यह है कि हमने उन लोगों के करतूत की वजह से उनके दिलों पर गिलाफ चढ़ा दिए जिनकी वजह से वो इस कुरान को नहीं समझते, उनके कानों में डांट लगा दी है, और अगर तुम उन्हें हिदायत की तरफ बुलाओ तब भी वो सही रास्ते पर हरगिज नहीं आएंगे। और तुम्हारा परवरदिगार बहुत बख्शने वाला बड़ा रहमत वाला है। जो कमाई उन्होंने की है अगर वो इसकी वजह से उन्हें पकड़ने पर आता तो उनको जल्द ही अजाब दे देता, लेकिन उनके लिए एक वक्त मुकर्रर है जिससे बचने के लिए उन्हें कोई पनाहगाह नहीं मिलेगी। ये सारी बस्तियां तुम्हारे सामने हैं। जब उन्होंने जुल्म की रविश अपनाई तो हमने उनको हलाक कर डाला, और उनकी हलाकत के लिए भी हमने एक वक्त मुकर्रर किया हुआ था। और उस वक्त का जिक्र सुनो जब मूसा ने अपने नौजवान शागिर्द से कहा था कि मैं उस वक्त तक अपना सफ़र जारी रखूंगा जब तक 2 समंदरों के संगम पर ना पहुंच जाऊं, वरना बरसों चलता रहूंगा। प्यारे दोस्तों, इन आयत से आगे तकरीबन 50 आयतों में अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वो वाक़या बयान फरमाया है जो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ पेश आया। हज़रत सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वाक़े की तफसील एक तवील हदीस में बयान फरमाई है जो सही बुखारी में कई सनदों से मनकूल है। इस हदीस का खुलासा यह है कि एक मरतबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से किसी ने यह सवाल किया कि इस वक्त रोए ज़मीन पर सबसे बड़ा आलिम कौन है, चूँकि हर पैगंबर अपने वक्त में दीन का सबसे बड़ा आलिम होता है। इसलिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब में यही फरमा दिया कि मैं ही सबसे बड़ा आलिम हूँ। अल्लाह ताला को ये बात पसंद नहीं आई और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हिदायत दे दी गई कि सवाल का सही जवाब यह था कि अल्लाह ताला ही बेहतर जानते हैं कि सबसे बड़ा आलिम कौन है। नीज़ अल्लाह ताला ने चाहा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इल्म के कुछ ऐसे गोशों से रोशनास कराएं जो उनकी वाकफियत के दायरे से बाहर थे। चुनाचे उन्हें हुक्म दिया कि वह हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के पास जाएं। उनको पता यह बताया गया कि जहां 2 दरिया मिलते हैं वहां तक सफ़र करें और अपने साथ एक मछली ले जाएं। एक मौका ऐसा आएगा कि मछली गुम हो जाएगी, बस उसी जगह उन्हें हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम मिल जाएंगे। चुनाचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने नौजवान शागिर्द हज़रत यूशे को साथ लेकर उस सफ़र पर रवाना हुए जो बाद में खुद पैगंबर बनने वाले थे। आगे का वाक़या सूरह कहफ के तर्जुमे में आ रहा है। अलबत्ता यहाँ इतना समझ लेना चाहिए कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो सफ़र कराया गया उसका एक मकसद तो ये अदब सिखाना था कि अपने आप को सबसे बड़ा आलिम कहना किसी को भी ज़ेब नहीं देता। इल्म तो एक नापेद समंदर है और कुछ नहीं कहा जा सकता कि कौन सा इल्म किसके पास ज़्यादा है। और दूसरा मकसद ये था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम खुद आंखों से इस बात की एक झलक देख लें कि अल्लाह ताला अपनी हिकमत और इल्म से इस कायनात का निज़ाम किस तरह चला रहा है। प्यारे दोस्तों, इस कायनात में बहुत से ऐसे वाक़यात रोज़मर्रा इंसान के सामने आते रहते हैं जिनका मकसद उसकी समझ में नहीं आता। हालांकि कोई वाक़या तो अल्लाह ताला की किसी न किसी हिकमत के बगैर नहीं होता। इंसान की नज़र चूँकि महदूद है इसलिए उस हिकमत को बसा औकात नहीं समझता, लेकिन जिस कादर मुतलक के हाथ में पूरी कायनात की बाग डोर है वही जानता है कि किस वक्त क्या वाक़या पेश आना चाहिए। प्यारे दोस्तों, सूरह कहफ की आयत नंबर 61 का तर्जुमा है, चुनाचे जब वो उनके संगम पर पहुंचे तो दोनों अपनी मछली को भूल गए और उसने समुद्र में एक सुरंग की तरह का रास्ता बना लिया। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि हज़रत मूसा एक चट्टान पर पहुंचकर कुछ देर के लिए सो गए थे। इसी दौरान वो मछली जो एक जंबील में थी वहां से खिसक कर दरिया में जा गिरी और जिस जगह गिरी वहां पानी में सुरंग सी बन गई जिसमें जाकर मछली गायब हो गई। हज़रत यूशे अलैहिस्सलाम उस वक्त जाग रहे थे और उन्होंने ये अजीब वाक़या देखा, मगर चूंकि हज़रत मूसा सोए हुए थे इसलिए उनको जुगाना मुनासिब नहीं समझा। बाद में जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जाकर आगे रवाना हुए तो हज़रत यूशे उनको ये बात बताना भूल गए और याद उस वक्त आया जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने आगे चलकर नाश्ता मांगा। अगली आयत का तर्जुमा मुलाहजा फरमाएं। फिर जब दोनों आगे निकल गए तो मूसा ने अपने नौजवान से कहा कि हमारा नाश्ता लाओ। सच्ची बात यह है कि हमें इस सफ़र में बड़ी थकावट लाहक हो गई है। उसने कहा, भला बताइए, अजीब किस्सा हो गया। जब हम उस चट्टान पर ठहरे थे तो मैं मछली का आपसे जिक्र करना भूल गया और शैतान के सिवा कोई नहीं है जिसने मुझे उसका तज़किरा करना भुलाया हो, और उस मछली ने तो बड़े अजीब तरीके पर दरिया में अपनी राह ले ली थी। मूसा ने कहा, इसी बात को तो हमें तलाश थी। चुनाचे दोनों अपने कदमों के निशान देखते हुए वापस लौटे
دوستو مفسرین فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہی علامت بتائی گئی تھی کہ جس جگہ پر مچھلی گم ہوگی وہیں حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوگی۔ اس لیے حضرت یوشع نے تو ڈرتے ڈرتے یہ واقعہ ذکر کیا تھا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام سن کر خوش ہوئے کہ منزل مقصود کا پتہ لگ گیا۔ پیارے دوستو، اگلی آیت میں ارشاد ہے، تب انہیں ہمارے بندوں میں سے ایک بندہ ملا جس کو ہم نے اپنی خصوصی رحمت سے نوازا تھا اور خاص اپنی طرف سے ایک علم سکھایا تھا۔ دوستو، صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق یہ حضرت خضر علیہ السلام تھے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اس چٹان کے پاس وہاں پہنچے تو وہاں چادر اوڑھے ہوئے لیٹے نظر آئے، اور ان کو جس خصوصی علم کے سکھانے کا ذکر فرمایا گیا ہے اس سے مراد تکوینیات کا علم ہے۔ اگلی آیات میں فرمانے باری تعالیٰ ہے، موسیٰ نے ان سے کہا، کیا میں آپ کے ساتھ اس غرض سے رہ سکتا ہوں کہ آپ کو بھلائی کا جو علم عطا ہوا ہے اس کا کچھ حصہ مجھے بھی سکھا دیں؟ انہوں نے کہا، مجھے یقین ہے کہ آپ میرے ساتھ رہنے پر صبر نہیں کر سکیں گے، اور جن باتوں کی آپ کو پوری واقفیت نہیں ہے ان پر آپ صبر کر بھی کیسے سکتے ہیں؟ پیارے دوستو، صحیح بخاری کی حدیث میں کہ حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے یہ بھی کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک ایسا علم دیا ہے جو آپ کے پاس نہیں، یعنی تکوینیات کا علم، اور آپ کو ایسا علم دیا ہے جو میرے پاس نہیں، یعنی شریعت کا علم۔ اگلی آیات میں ارشاد ہے، موسیٰ نے کہا، انشاءاللہ آپ مجھے صابر پائیں گے اور میں آپ کے کسی حکم کی خلاف ورزی نہیں کروں گا۔ انہوں نے کہا، اچھا، اگر آپ میرے ساتھ چلتے ہیں تو جب تک میں خود ہی آپ سے کسی بات کا تذکرہ شروع نہ کروں آپ مجھ سے کسی بھی چیز کے بارے میں سوال نہ کریں۔ چنانچہ دونوں روانہ ہو گئے، یہاں تک کہ جب دونوں ایک کشتی میں سوار ہوئے تو ان صاحب نے کشتی میں چھید کر دیا۔ موسیٰ بولے، ارے کیا آپ نے اس میں چھید کر دیا تاکہ سارے کشتی والوں کو ڈبو ڈالیں؟ یہ تو آپ نے بڑا خوفناک کام کیا۔ پیارے دوستو، صحیح بخاری کی روایت میں ہے کہ انہوں نے کشتی کا ایک تختہ نکال کر اس میں سوراخ کر دیا تھا۔ اگلی آیات میں ارشاد ہے، انہوں نے یعنی خضر علیہ السلام نے کہا، کیا میں نے کہا نہیں تھا کہ آپ میرے ساتھ رہ کر صبر نہیں کر سکیں گے؟ موسیٰ نے کہا، مجھ سے جو بھول ہو گئی اس پر میری گرفت نہ کیجیے اور میرے کام کو زیادہ مشکل نہ بنائیے۔ وہ دونوں پھر روانہ ہو گئے، یہاں تک کہ ان کے ملاقات ایک لڑکے سے ہوئی تو ان صاحب نے اسے قتل کر ڈالا۔ موسیٰ بول اٹھے، ارے کیا آپ نے ایک پاکیزہ جان کو ہلاک کر دیا جبکہ اس نے کسی کی جان نہیں لی تھی جس کا بدلہ اس سے لیا جائے؟ یہ تو آپ نے بہت ہی برا کام کیا۔ پیارے دوستو، مذکورہ حدیث میں ہے کہ وہ لڑکا دوسرے بچوں کے ساتھ کھیل رہا تھا، حضرت خضر علیہ السلام نے اس کا سر دھڑ سے الگ کر دیا۔ اگلی آیات کا ترجمہ ہے، انہوں نے یعنی حضرت خضر علیہ السلام نے کہا، کیا میں نے آپ سے نہیں کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ رہنے پر صبر نہیں کر سکیں گے؟ موسیٰ بولے، اگر اب میں آپ سے کوئی بات پوچھوں تو آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیے، یقیناً آپ میری طرف سے عذر کی حد کو پہنچ گئے ہیں۔ چنانچہ وہ دونوں پھر روانہ ہو گئے، یہاں تک کہ جب ایک بستی والوں کے پاس پہنچے تو اس کے باشندوں سے کھانا مانگا تو ان لوگوں نے ان کی مہمانی کرنے سے انکار کر دیا۔ پھر انہیں وہاں ایک دیوار ملی جو گرنے کے قریب تھی، ان صاحب نے اسے کھڑا کر دیا۔ موسیٰ نے کہا، اگر آپ چاہتے تو اس کام پر کچھ اجرت لے لیتے۔ دوستو، مفسرین فرماتے ہیں کہ مطلب یہ ہے کہ بستی والوں نے مہمانی سے تو انکار کر دیا تھا، لیکن اس دیوار کی مرمت پر ان سے جائز اجرت وصول کی جا سکتی تھی، جس سے ہمارے کھانے کا بھی انتظام ہو سکتا تھا۔ اگلی آیات میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، انہوں نے یعنی خضر علیہ السلام نے کہا، لیجئے، میرے اور آپ کے درمیان جدائی کا وقت آ گیا، اب میں آپ کو ان باتوں کا مقصد بتائے دیتا ہوں جن پر آپ سے صبر نہیں ہو سکا۔ جہاں تک کشتی کا تعلق ہے، وہ کچھ غریب آدمیوں کی تھی جو دریا میں مزدوری کرتے تھے۔ میں نے چاہا کہ اس میں کوئی عیب پیدا کر دوں، کیونکہ ان کے آگے ایک بادشاہ تھا جو ہر اچھی کشتی کو زبردستی چھین کر رکھ لیا کرتا تھا، اور لڑکے کا معاملہ یہ تھا کہ اس کے ماں باپ مومن تھے، اور ہم اس بات کا اندیشہ تھا کہ یہ لڑکا ان دونوں کو سرکشی اور کفر میں نہ پھنسا دے۔ چنانچہ ہم نے یہ چاہا کہ ان کا پروردگار انہیں اس لڑکے کے بدلے ایسی اولاد دے جو پاکیزگی میں بھی اس سے بہتر ہو اور حسن سلوک میں بھی اس سے بڑی ہوئی ہو۔ رہی یہ دیوار تو اس شہر میں رہنے والے دو یتیم لڑکوں کی تھی، اور اس کے نیچے ان کا ایک خزانہ گڑا ہوا تھا، اور ان دونوں کا باپ ایک نیک آدمی تھا، اس لیے آپ کے پروردگار نے یہ چاہا کہ یہ دونوں لڑکے اپنی جوانی کی عمر کو پہنچیں اور اپنا خزانہ نکال لیں۔ یہ سب کچھ آپ کے رب کی رحمت کی بنا پر ہوا ہے، اور میں نے کوئی کام اپنی رائے سے نہیں کیا۔ یہ تھا مقصد ان باتوں کا جن پر آپ سے صبر نہیں ہو سکا۔ پیارے دوستو، مفسرین فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حضرت خضر علیہ السلام سے ملوانے اور یہ واقعات دکھانے کا اصل مقصد ایک اہم حقیقت کا مشاہدہ کرانا تھا، اور اسی حقیقت کو واضح کرنے کے لیے قرآن کریم نے یہ واقعہ ہمارے لیے بیان فرمایا ہے۔ اسلامی شریعت کی روح سے کسی کے لیے بالکل جائز نہیں کہ وہ کسی دوسرے کی ملکیت میں اس کی اجازت کے بغیر کو تصرف کرے، خاص طور پر اس کی تو ہرگز اجازت نہیں دی جا سکتی کہ اس کی ملکیت کو کوئی نقصان پہنچا دے،
चाहे वो नुकसान खुद मालिक के फायदे की नीयत ही से पहुंचाया गया हो। लेकिन हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने कश्ती वालों की इजाजत के बगैर उसका तख्ता निकाल दिया। इसी तरह किसी बेगुनाह को कत्ल करना शरीयत में इंतहाई संगीन जुर्म है। खास तौर पर किसी नाबालिग लड़के को कत्ल करना तो हालत जंग में भी जायज़ नहीं है। यहाँ तक कि अगर ये मालूम हो कि ये लड़का बड़ा होकर कोई फसाद मचाएगा, तब भी उस वक्त उसे कत्ल करने का कोई जवाज नहीं बनता। इसलिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उन पर खामोश नहीं रह सके। प्यारे दोस्तों, अब सवाल ये पैदा होता है कि हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने शरीयत के बिल्कुल खिलाफ ये काम कैसे किए। इस सवाल का जवाब जानने के लिए पहले ये समझना जरूरी है कि इस कायनात में जितने वाकयात होते हैं, चाहे वो हमारी नज़र में अच्छे मालूम होते हों या बुरे, उनका ताल्लुक एक ऐसे जहां से है जो हमारी आंखों से पोशीदा है और जिसे इस्तिलाह में आलम तकवीन कहा जाता है, जो बराह रास्त अल्लाह ताला की हिकमत और उसके तकवीनी अहकाम के जरिए कंट्रोल हो रहा है। किसी शख्स को कितने अरसे जिंदा रहना है और कब उसकी मौत वाक़ होगी, वो कितने अरसे सेहतमंद रहेगा और कब बीमार हो जाएगा, उसे कब कौन सा रोज़गार नसीब होगा और उसके ज़रिए वो कितनी रोज़ी कमा सकेगा, इस किस्म के सारे मामलात अल्लाह ताला बराह रास्त तय फरमाते हैं। और इन फैसलों को नाफिज करने के लिए अल्लाह ताला ने कुछ कारिंदे मुकर्रर फरमा रखे हैं जो हमारी निगाहों से पोशीदा रहकर अल्लाह ताला के उन तकवीनी अहकाम की तामील करते हैं। मसलन जब अल्लाह ताला ने ये तय फरमा लिया कि फ़लाँ शख्स की मौत का वक्त आ गया, तो अल्लाह ताला की तरफ से मौत का फरिश्ता उस शख्स की रूह कब्ज़ करने के लिए पहुँच जाता है। जब वो अल्लाह ताला के तकवीनी हुक्म की तामील में किसी की मौत वाक़ कर रहा होता है, तो वो किसी जुर्म का इर्तिकाब नहीं करता, बल्कि अल्लाह ताला के हुक्म की तामील करता है। किसी इंसान को यह हक नहीं पहुंचता कि वो किसी दूसरे की जान ले, लेकिन जिस फरिश्ते को अल्लाह ताला ने उस काम पर मुकर्रर फरमाया है, उसके लिए कोई जुर्म नहीं। दोस्तों, याद रहे कि अल्लाह ताला के तकवीनी अहकाम को नाफिज करने के लिए आम तौर से फरिश्ते मुकर्रर होते हैं, लेकिन अल्लाह ताला जिसको चाहे ये फरीज़ा सौंप सकते हैं। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम अगरचे इंसान थे, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको फरिश्तों की तरह आलम तकवीन का पैगंबर बना दिया था। उन्होंने जो कुछ किया अल्लाह ताला के तकवीनी हुक्म के ज़रिए किया। लिहाजा जिस तरह मौत के फरिश्ते पर एतराज़ नहीं किया जा सकता कि उसने एक बेगुनाह की जान लेकर गुनाह का इर्तिकाब किया है, क्योंकि अल्लाह ताला की तरफ से उसी बात के लिए मामूर था, इसी तरह हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम भी उस कश्ती को ऐब लगाने और उस लड़के को कत्ल करने पर अल्लाह ताला की तरफ से तकवीनी तौर पर मामूर थे। इसलिए उनका ये अमल कोई जुर्म नहीं था। अलबत्ता हम लोग दुनिया में रहते हुए शरीयत के अहकाम के पाबंद हैं और हमें आलम तकवीन का ना इल्म अता किया गया है और न इस आलम से मुतल्लिक हमें कोई जिम्मेदारी सौंपी गई है। इसलिए हम उन्हीं अहकाम के मुकल्लफ हैं जो उस जीती जागती ज़िंदगी में हमें आंखों से नज़र आते हैं। चुनाचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो उसी जीती जागती दुनिया के पैगंबर थे और जो शरीयत उनको दी गई थी उसी के पाबंद थे, इसीलिए वो ना हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की उन बातों पर खामोश रह सके। इन 3 वाक़यात के बाद वो समझ गए कि उन साहब का दायरे कार मेरे दायरे कार से बिल्कुल अलग है और मैं उनके साथ नहीं चल सकता। अलबत्ता इस तरह उन्हें यह हकीकत खुली आंखें दिखा दी गई कि इस कायनात में जो कुछ हो रहा है उसके पीछे अल्लाह ताला की लामहदूद हिकमत कार फरमा है। अगर हमें किसी वाक़े की वजह समझ ना आए तो इसकी बिना पर अल्लाह ताला के फैसले पर किसी एतराज़ की कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि जिस आलम तकवीन में उसकी हिकमत वाज़े हो सकती है वो हमारी निगाहों से पोशीदा है। प्यारे दोस्तों, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमें बहुत से मंजर ऐसे नज़र आते हैं जिन पर हमारा दिल दुखता है। बहुत से इंसानों की मजलूमियत को देखकर बाज़ औक़ात दिल में शकूक व शुबहात पैदा होना लगते हैं। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के ज़रिए आलम तकवीन की एक झलक दिखाकर एक मोमिन के लिए ऐसे शकूक व शुबहात का खात्मा कर दिया गया है। अलबत्ता ये याद रखना चाहिए कि आलम तकवीन और उसके कारिंदे हमारी आंखों से पोशीदा है। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम भी इस तरह पोशीदा थे, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को आलम तकवीन की एक झलक दिखाने के लिए वही के ज़रिए उनका पता बता दिया गया। अब जबकि वही का दरवाज़ा बंद हो चुका है, किसी के लिए मुमकिन नहीं है कि वह यकीनी तौर पर तकवीन के किसी कारिंदे तक रसाई हासिल कर सके। प्यारे दोस्तों, सूरह कहफ की आयत 83 में इरशाद बारी ताला है, और ये लोग तुमसे ज़ुल्करनैन के बारे में पूछते हैं, कह दो कि मैं उनका कुछ हाल तुम्हें पढ़कर सुनाता हूँ। दोस्तों, वीडियो के आगाज़ में ये बात गुजर चुकी है कि मुशरिकीन ने हजूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 सवालात किए थे। उनमें से एक सवाल ये था कि उस शख्स का हाल बताएं जिसने मशरिक से मगरिब तक पूरी दुनिया का सफ़र किया था। यहाँ से उस सवाल का जवाब दिया जा रहा है। कुरान करीम ने बताया है कि उस शख्स का नाम ज़ुल्करनैन था। ज़ुल्करनैन के लफ्जी मानी है 2 सींगों वाला। ये किसी नामालूम वजह से एक बादशाह का लक़ब था।
कुरान करीम ने उस बादशाह की तफसीलात नहीं बताई कि वो कौन था और किस ज़माने में था। अलबत्ता हमारे ज़माने के बेशतर मुहक्किकीन का रुझान ये है कि वो ईरान का बादशाह साइरस था, जिसने बनी इसराइल को बाबुल की जलावतनी से निजात दिलाकर उन्हें दोबारा फ़लस्तीन में आबाद किया था। कुरान करीम ने इतना बताया कि उन्होंने 3 लंबे सफ़र किए थे। पहला दुनिया की इंतहाई मगरबी आबादी तक, दूसरा इंतहाई मशरकी आबादी तक और तीसरा इंतहाई शुमाली इलाके तक, जहां उन्होंने याजूज माजूज के वहशियाना हमलों से लोगों को बचाने के लिए एक दीवार तामीर की थी। प्यारे दोस्तों, अगली आयत में इरशाद बारी ताला है, वाकया यह कि हमने उनको ज़मीन में इक़्तिदार बख्शा था और उन्हें हर काम के वसाइल अता किए थे, जिसके नतीजे में वो एक रास्ते के पीछे चल पड़े। यहाँ तक कि जब वो सूरज के डूबने की जगह पहुंचे तो उन्हें दिखाई दिया कि वो एक दलदल जिसे स्याह चश्मे में डूब रहा हो, और वहां उन्हें एक कौम मिली। हमने उनसे कहा, ऐ ज़ुल्करनैन, तुम्हारे पास 2 रास्ते हैं, या तो उन लोगों को सजा दो या फिर उनके मामले में अच्छा रवैया अख्तियार करो। दोस्तों, मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि ये उनके पहले सफ़र का जिक्र है, और मतलब यह है कि उस वक्त मगरिब में दुनिया की जो आखिरी आबादी थी, ज़ुल्करनैन वहां तक पहुंचे, वो ऐसी जगह थी कि उसके बाद कोई आबादी नहीं थी और हद नज़र तक समुंदर फैला हुआ था, और समुद्र की शक्ल भी एक स्याह रंग की दलदल जैसी थी। और शाम के वक्त जब सूरज गरूब होता तो देखने वाले को ऐसा लगता था जैसे वो एक दलदल नुमा चश्मे में डूब रहा है। उस इलाके में काफिर लोग आबाद थे और हजरत ज़ुल्करनैन ने उसे फतह कर लिया था। अल्लाह ताला ने उनसे फरमाया कि अगर तुम चाहो तो दूसरे फातिहों की तरह तुम भी लोगों को कत्लेआम करके तकलीफ में मुब्तला कर सकते हो, और अगर चाहो तो उनके साथ अच्छा रवैया अख्तियार कर सकते हो। दूसरी सूरत को अच्छा रवैया करार देकर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमा दिया कि ये सूरत बेहतर है। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि ज़ुल्करनैन के बारे में ये बात यकीनी नहीं कि वो पैगंबर थे या नहीं। अगर वो पैगंबर थे तो अल्लाह ताला ने ये बात उनसे बराह रास्त वही के ज़रिए फरमाई होगी, और वो पैगंबर नहीं थे तो उनको उस ज़माने के किसी पैगंबर के ज़रिए बात पहुंचाई गई होगी, और ये भी मुमकिन है कि वही की बजाय अल्हाम के ज़रिए उनके दिल में ये बात डाली गई हो। अल्लाह ही इसका बेहतर इल्म रखता है। अगली आयत में इरशाद है, उन्होंने यानी ज़ुल्करनैन ने कहा, उनमें से जो कोई जुल्म का रास्ता इख्तियार करेगा उसे तो हम सजा देंगे, फिर उसे अपने रब के पास पहुंचा दिया जाएगा और वो उसे सख्त अजाब देगा। अलबत्ता जो कोई ईमान लाएगा और नेक अमल करेगा तो वो बदले के तौर पर अच्छे अंजाम का मुस्तहिक होगा, और हम भी उसको अपना हुक्म देते वक्त आसानी की बात कहेंगे। प्यारे दोस्तों, मुफस्सरीन के मुताबिक ज़ुल्करनैन के जवाब का हासिल ये है कि मैं उन्हें राह रास्त पर आने की दावत दूंगा। जो लोग इस दावत को कबूल न करके जुल्म का इर्तिकाब करेंगे उन्हें तो मैं सजा दूंगा, और जो लोग दावत कबूल करके ईमान अमल साले इख्तियार कर लेंगे और उनके साथ मैं आसानी का मामला करूंगा। अगली आयत में इरशाद है, उसके बाद वो एक और रास्ते के पीछे चल पड़े, यहाँ तक कि जब वो सूरज के तलू होने की जगह पहुंचे तो उन्होंने देखा कि वो एक ऐसी कौम पर तलू हो रहा है जिसे हमने उसकी धूप से बचने के लिए कोई ओट मुहैया नहीं की थी। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि ज़ुल्करनैन के दूसरे सफ़र का जिक्र है। इस सफ़र में वो दुनिया की इंतहाई मशरकी आबादी तक जा पहुंचे थे। यहाँ कुछ गैर मुतमद्दन लोग रहते थे, उनमें मकान बनाने और छतें डालने का दस्तूर नहीं था। सब खुले मैदान में रहते थे, इसलिए धूप से बचाव के लिए कोई ओट नहीं थी, बल्कि सूरज की किरणें उन पर बराह रास्त पड़ती थीं। अगली आयत में जिक्र फरमाया कि वाक़या इस तरह हुआ, और ज़ुल्करनैन के पास जो कुछ साजो सामान था हमें उसकी पूरी पूरी खबर थी। उसके बाद वो एक और रास्ते के पीछे चल पड़ा, यहाँ तक कि जब वो 2 पहाड़ों के दरमियान पहुंचे तो उन पहाड़ों से कुछ लोग मिले जिनके बारे में ऐसा लगता था कि वो कोई बात नहीं समझते। मुफस्सरीन के नज़दीक ज़ुल्करनैन का तीसरा सफ़र है। कुरान करीम ने सफ़र की सिमत मुतय्यन नहीं फरमाई, लेकिन बेशतर मुफस्सरीन का ख्याल यह है कि सफ़र शुमाल में दुनिया की इंतहाई आबादी की तरफ था। यहाँ के लोगों की ज़ुबान बिल्कुल मुख्तलिफ थी, और शायद हुलिया भी ऐसा हो कि उनमें समझ के आसार नज़र ना आते हों, और आके उनसे जो गुफ्तगू हुई है वो या तो किसी तर्जुमान के ज़रिए हुई होगी या इशारों से। प्यारे दोस्तों, अगली आयत में इरशाद बारी ताला है, उन्होंने कहा, ए ज़ुल्करनैन, याजूज और माजूज इस ज़मीन में फसाद फैलाने वाले लोग हैं, तो क्या हम आपको कुछ माल की पेशकश कर सकते हैं जिसके बदले आप हमारे और उनके दरमियान कोई दीवार बना दें। दोस्तों, इस आयत की तफसीर में मुफस्सरीन फरमाते हैं कि याजूज माजूज 2 वैशी कबीले थे जो उन पहाड़ों के पीछे रहते थे, और थोड़े थोड़े वक्फों से वो पहाड़ों के दरमियान दर्रे से उस इलाके में आकर कत्ल व गारत गरी का बाजार गर्म कर देते थे। इलाके के लोग उनसे परेशान थे, इसलिए उन्होंने ज़ुल्करनैन को देखा कि वो बड़े वसाइल के मालिक हैं, तो उनसे दरख्वास्त की कि पहाड़ों के दरमियान जो दर्रा है उसे एक दीवार बनाकर बंद कर दें
تاکہ یاجوج ماجوج کا راستہ بند ہو جائے اور وہ یہاں آ کر فساد نہ پھیلا سکیں۔ اس کام کے لیے انہوں نے کچھ مال کی بھی پیشکش کی، لیکن حضرت ذوالقرنین نے کوئی معاوضہ لینے سے انکار کر دیا، البتہ یہ کہا کہ تم اپنی افرادی طاقت سے میری مدد کرو تو میں یہ دیوار بلا معاوضہ بنا دوں گا۔ اگلی آیت میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، ذوالقرنین نے کہا اللہ نے مجھے جو اقتدار عطا فرمایا ہے وہی میرے لیے بہتر ہے، لہذا تم لوگ ہاتھ پاؤں کی طاقت سے میری مدد کرو تو میں تمہارے اور ان کے درمیان ایک مضبوط دیوار بنا دوں گا۔ مجھے لوہے کی چادریں لا دو، یہاں تک کہ جب انہوں نے درمیانی خلا کو پاٹ کر دونوں پہاڑی سروں کو ایک دوسرے سے ملا دیا تو کہا کہ اب آگ دہکاؤ، یہاں تک کہ جب اس دیوار کو لال انگارہ کر دیا تو کہا کہ پگھلا ہوا تانبا لاؤ، اب میں اس پر اونڈیلوں گا۔ ان آیات کی تفسیر میں آتا ہے کہ ذوالقرنین نے پہلے لوہے کی بڑی بڑی چادریں پہاڑوں کے درمیان رکھ کر درے کو پاٹ دیا، پھر ان چادروں کو آگ سے گرم کر کے ان پر پگھلا ہوا تانبا ڈالا تاکہ وہ چادروں کی درمیانی درزوں میں جا کر بیٹھ جائے، اور اس طرح یہ دیوار نہایت مضبوط بن گئی۔ اگلی آیات میں فرمان الہی ہے، چنانچہ وہ دیوار ایسی بن گئی کہ یاجوج ماجوج نہ اس پر چڑھنے کی طاقت رکھتے تھے اور نہ اس میں کوئی سوراخ بنا سکتے تھے۔ ذوالقرنین نے کہا یہ میرے رب کی رحمت ہے کہ اس نے ایسی دیوار بنانے کی توفیق دی، پھر میرے رب نے جس وقت کا وعدہ کیا ہے جب وہ وقت آئے گا تو اس دیوار کو ڈھا کر زمین کے برابر کر دے گا، اور میرے رب کا وعدہ بالکل سچا ہے۔ پیارے دوستو، ان آیات کی تفسیر میں مفسرین فرماتے ہیں کہ ذوالقرنین نے اتنا بڑا کارنامہ انجام دینے کے بعد دو حقیقتوں کو واضح کیا، ایک یہ کہ یہ سارا کارنامہ میرے قوت بازو کا کرشمہ نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مجھے اس کی توفیق ہوئی ہے، اور دوسرا یہ کہ اگرچہ اس وقت یہ دیوار بہت مستحکم بن گئی ہے لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے اسے توڑنا کچھ مشکل نہیں ہے، جب تک اللہ تعالیٰ کو منظور ہوگا یہ قائم رہے گی، اور جب وہ وقت آ جائے گا جس میں اللہ تعالیٰ نے اس کا ٹوٹنا مقرر کر رکھا ہے تو یہ ٹوٹ کر زمین کے برابر ہو جائے گی۔ اس طرح قرآن کریم سے یہ بات یقینی طور پر معلوم نہیں ہوتی کہ یہ دیوار قیامت تک قائم رہے گی، بلکہ اس کا قیامت سے پہلے ٹوٹنا بھی ممکن ہے۔ چنانچہ بعض محققین نے یہ خیال ظاہر کیا کہ یہ دیوار روس کے علاقے داغستان میں دربند کے مقام پر بنائی گئی تھی اور اب وہ ٹوٹ چکی ہے۔ یاجوج ماجوج کے مختلف ریلے تاریخ کے مختلف زمانوں میں متمدن آبادیوں پر حملہ آور ہوتے رہے ہیں، اور پھر وہ ان متمدن علاقوں میں پہنچ کر خود بھی متمدن ہوتے رہے ہیں، البتہ ان کا آخری ریلا قیامت کے کچھ پہلے نکلے گا۔ اور آگے ذوالقرنین نے جو یہ فرمایا کہ میرے رب کا وہ وعدہ بالکل سچا ہے، اس سے مراد قیامت کا وعدہ ہے۔ مطلب یہ ہے کہ یہ تو ابھی معلوم نہیں ہے کہ اس دیوار کے ٹوٹنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کون سا وقت مقرر فرمایا ہے، لیکن ایک وعدہ واضح طور پر معلوم ہے کہ ایک وقت قیامت آنے والی ہے، اور جب وہ آئے گی تو ہر مضبوط سے مضبوط چیز بھی ٹوٹ پھوٹ کر فنا ہو جائے گی۔ ذوالقرنین نے اس پر قیامت کا جو حوالہ دیا اس کی مناسبت سے اللہ تعالیٰ نے آگے قیامت کے کچھ حالات بیان فرمائے ہیں، جیسا کہ اگلی آیت میں ارشاد ہے، اور اس دن ہم ان کی یہ حالت کر دیں گے کہ وہ موجوں کی طرح ایک دوسرے سے ٹکرا رہے ہوں گے، اور سور پھونکا جائے گا تو ہم سب کو ایک ساتھ جمع کر لیں گے۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ اس سے مراد یاجوج ماجوج کا وہ ریلا بھی ہو سکتا ہے جو قیامت کے قریب نکلے گا، اور مطلب یہ ہے کہ جب وہ قیامت کے قریب نکلیں گے تو ایک غیر منظم بھیڑ کی شکل میں آئیں گے اور موجوں کی طرح ایک دوسرے سے ٹکرا رہے ہوں گے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ یہ قیامت کے وقت عام لوگوں کی بدحواسی کا بیان ہو کہ قیامت کے ہولناک مناظر دیکھ کر لوگ بدحواسی میں ایک دوسرے سے ٹکرا رہے ہوں گے۔ اگلی آیات میں ارشاد ہے، اور اس دن ہم دوزخ کو ان کافروں کے سامنے کھلی آنکھوں لے آئیں گے جن کی آنکھوں پر دنیا میں میری نصیحت کی طرف سے پردہ پڑا ہوا تھا اور جو سننے کی صلاحیت نہیں رکھتے تھے۔ جن لوگوں نے کفر اپنا لیا ہے، کیا وہ پھر بھی یہ سمجھتے ہیں کہ مجھے چھوڑ کر میرے ہی بندوں کو اپنا رکھوالا بنا لیں گے؟ یقین رکھو کہ ہم نے ایسے کافروں کی مہمانی کے لیے دوزخ تیار کر رکھی ہے۔ کہہ دو کہ کیا ہم تمہیں بتائیں کہ کون لوگ ہیں جو اپنے اعمال میں سب سے زیادہ ناکام ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں کہ دنیاوی زندگی میں ان کی ساری دوڑ دھوپ سیدھے راستے سے بھٹکی رہی اور وہ سمجھتے رہے کہ وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ پیارے دوستو، مفسرین فرماتے ہیں کہ اس آیت کریمہ نے یہ بڑی حقیقت واضح فرمائی ہے کہ کسی عمل کے مقبول ہونے کے لیے صرف خلوص نیت کافی نہیں ہے بلکہ راستے کا سیدھا ہونا بھی ضروری ہے۔ بہت سے کافر خلوص کے ساتھ ایک کام کو اچھا سمجھ کر کرتے ہیں، لیکن چونکہ وہ کام انہوں نے خود اپنی طرف سے گھڑا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ یا اس کے بھیجے ہوئے پیغمبروں کی طرف اس کام کی کوئی سند نہیں ہوتی، اس لیے ساری محنت بیکار ہو کر رہ جاتی ہے۔ اگلی آیات میں ارشاد ہے، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے مالک کی آیتوں کا اور اس کے سامنے پیش ہونے کا انکار کیا، اس لیے ان کا سارا کیا دھرا غارت ہو گیا۔
चुनाचे क़यामत के दिन हम उनका कोई वज़न शुमार नहीं करेंगे। ये है जहन्नुम की शक्ल में उनकी सज़ा, क्योंकि उन्होंने कुफ्र की रविश इख्तियार की थी और मेरी आयतों और मेरे पैगंबरों का मजाक बनाया था। दूसरी तरफ जो लोग ईमान लाए हैं और जिन्होंने नेक अमल किए हैं, उनकी मेहमानी के लिए बेशक फिरदौस के बाग होंगे जिनमें वो हमेशा रहेंगे और वो वहां से कहीं और जाना नहीं चाहेंगे। ए पैगंबर, लोगों से कह दो कि अगर मेरे रब की बातें लिखने के लिए समुद्र रोशनाई बन जाए तो मेरे रब की बातें खत्म नहीं होंगी कि उससे पहले समुद्र खुश्क हो चुका होगा। चाहे उस समुद्र की कमी पूरी करने के लिए हम वैसा ही एक और समुद्र क्यों न ले आएं। प्यारे दोस्तों, यहाँ मुफस्सरीन फरमाते हैं कि अल्लाह ताला की बातों से मुराद अल्लाह ताला की सिफ़ात और कमालात का तज़करा है। यानी अल्लाह ताला की कुदरत, उसकी हिकमत और उसके कमालात इतने ज़्यादा हैं कि अगर उनको कलम बंद किया जाए तो बड़े बड़े समुद्रों को रोशनाई बनाकर लिखा जाए तो समुद्र के समुद्र खुश्क हो जाएंगे और अल्लाह ताला की सिफ़ात और कमालात का बयान ख़त्म नहीं होगा। और दोस्तों, आखिरी आयात में फरमाया, कह दो कि मैं तो तुम ही जैसा एक इंसान हूँ, अलबत्ता मुझ पर यह वही आती है कि तुम सबका खुदा बस एक खुदा है। लिहाजा जिस किसी को अपने मालिक से जा मिलने की उम्मीद हो, उसे चाहिए कि वो नेक अमल करे और अपने मालिक की इबादत में किसी और को शरीक न ठहराए। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। जाने से पहले वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो सबसे पहले तो इसको लाइक करें और अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी करें। आखिर में आपसे एक बार फिर दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे घंटी के बटन को भी क्लिक करें ताकि आपके पास हमारे आने वाली मज़ीद वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आमीन।